السلام علیکم، میں امتیاز احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں بالکل خیریت سے ہوں، امید کرتا ہوں آپ بھی خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو سدا خوش رکھے اور آپ سدا سلامت رہیں۔ آمین۔ میرے پیارے دوستو، آج ہم نے بنائے ہیں گرما گرم پکوڑے۔ بارش کے موسم میں لیجئے، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس میں کیا کیا شامل کرنا ہے اور کیسے بننے ہیں۔ استعمال کریں گے آلو، بیسن، ہری مرچ، نمک، لال مرچ، ہلدی، سوکا دھنیا، گرم مسالہ۔ اب آلو کو ہم باریک کاٹ لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس طریقے سے، ٹھیک ہے پیارے دوستو، اس طریقے کے نا آپ نے آلو کاٹ لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس میں شامل کریں گے ہری مرچ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اب اس میں شامل کریں گے نمک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لال مرچ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہلدی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثابت دھنیا ضرورت کے مطابق، گرم مسالہ، بیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس میں پانی ڈال کر نا اس کو گوند لیں گے۔ اچھے طریقے سے آپ نے اس کو گوند لینا ہے۔ اس طرح آپ نے تیار کر لینا ہے۔ لو جی، آئل ہو گیا گرم، ہونے کے بچ اسی ایپ بنایا ہوا بیسن اس میں ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لو جی، پکوڑے ہو گئے جی تیار، زبردست۔ موسم ہے سردی کا، تو سردی کے موسم کے پکوڑے کھن کا تو کھان کا بڑا مزہ آتا ہے، کیونکہ ماشاء اللہ آج ہوئی ہے بارش،
اگر دوستو میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کرنا۔ نیو ویڈیو تک خدا حافظ۔